और मैं गुजारिश गुजार हूँ मेहमान अंजुमन सिपाही हुसैनी भनौली सादात मुसाफिर खाना मेठी मातमी दस्ते से के बराकर तशरीफ़ लाएँ और सीना जनी के लिए आमादा हूँ। अंजुमन सिपाही हुसैनी भनौली सादात अमेठी मातमी दस्ते से गुजारिश है कि बराकर तशरीफ़ लाएँ और सीना जनी न हो मातम पर फरसा पेश करें। सोबरान इमाम मज़लूम करबला आज ये मेहमान अंजुमन है मातमी के बाद दिगरे सीना जनी का फरसा पेश कर रहे हैं। यकीनी तौर पर सफ़र के सहूबतें बर्दाश्त करके एहतमाम की आज़ादारी की रौनक बनना ये अंजुमन है मातमी के हिस्से में है, इसलिए कि आकाज़ादियों ने सफ़र तय किया। 4 बरस की सकीना जो बीबी के गला बंधा हुआ, रुखसार के तमाचों के निशान, जला हुआ दामन, बीबी ने करबला से कूफा और फिर कूफे से शाम का सफ़र तय किया। जिंदान शाम से हाय बाबा की आवाज़ें बुलंद करने वाली उस मासूमा की में मातमी दस्ते सीना जनी कर पुरसा पेश कर रहे हैं। बीबी, तुमने राहों की सफ़र तय किया, तुम पे किसी को रहम न आया, ज़माने ने सताया परेशान किया और तुम सिसकियाँ लेकर हाय बाबा की आवाज़ें बुलंद करती रहीं। ये शब्बेदारियाँ, ये एहतमाम, ये रौनक अज़ा और ये सलीक़ा इस बारगाह में ये तमाम मज़ादार और सुगवार पुरसा पेश करते हैं। यकीन है आज ये शब्बेदारियाँ जिसमें ये बैठे हुए सोगवार, ये मातमदार, ये ज़ायरीन, ये अंजुमन हाय मातमी, ये बानियान, शाम गरीबा की जब बात आती है, जब शब्बेदारी की बात आती है तो शाम गरीबा की वो तन्हाई, वो बेकसी, वो मज़लूमी याद आती है। जब लाशों के दरमियान वारिसों का लाशा बेकफन पड़ा था, अली की बेटियां बेमकना चादर, जला हुआ ख़याम, खाके करबला और सिसकियों की आवाज़ें। कभी हसरत से सारी बीबियाँ फरात का रुख करके कहती थी गाजी तुम फरात के साहिल पे सो गए। कभी गरीब ज़हरा का लाशें उठाना याद आता था, बेकसी और तन्हाई याद आती थी, जिसे पसे गर्दन ज़िबा किया गया रहे जो अगले बरस हम हैं और ये गम फिर है। जो चल बसे तो यह अपना सलाम आखिर है, अय्याम अज़ा रुखसत पे है। जो आइंदा साल ज़िंदा रहेगा वो गरीब ज़हरा की मज़लूमी का मातम करेगा। आइए दिल खराश नौहा सुनिए, आइए मातम कीजिए, आंसुओं का नजराना पेश कीजिए। आपके सामने अपने मखसूस सलीक़े से आज शहर शहर, बस्ती बस्ती शब्बेदारी जुलूस अज़ा की रौनक बनने वाले मशहूर मारूफ अंजुमन सिपाही हुसैनी भनौली सादात मातमी दस्ता अपने दिल खराश सलीक़े से उस बारगाह में जो बीबियाँ आंसुओं का नजराना गाजी की बारगाह में पेश करती रहीं, बोला कोई कुछ भी नहीं, सिर्फ सिसकियों की आवाज़ थी। रोना चाहती थी मगर घुट घुट के रोती थी, इसलिए कि जब भी कोई रोता था उसे ताज़ियाने लगाए जाते थे। रोना तो चाहते थे मगर रोने न दिया गया। आज ये सुगवार रोने के लिए आए हैं। बीबी, कलेजा फट जाता है जब याद आता है तुम्हारा गाजी, तुम्हारा शेर, तुम्हारा वफादार अलम लेके फरात पे गया, लेकिन बच्चों की प्यास रह गई, हसरत रह गई, गाजी लौट के फरात से न आया। बीबी, कलेजा फट जाता है। तुम अली की बेटी थी, तुम्हें बाज़ारों में तुम्हारे बाबा का नाम लेके बुलाया गया और ये कहा गया अली की बेटियां बेगैरतों के बाज़ारों में थीं, आवाज़ दिया जाता था ये अली की नामोज, ये अली की बेटियां हैं, गाजी की बहनें हैं। आइए उन बीबियों की बारगाह में पुरसा पेश करने के लिए ये मातमी दस्ता आमादा है। मुझे उम्मीद है, मुझे यकीन है कि जो हज़रात बाहर तशरीफ़ फरमा है, जिन्होंने अंजुमन आपके सामने हुसैनी ग्रुप रायपुर से दिल खराश का आवाज़ सुना, मैं आज लखनऊ की सरजमीन पर जो शहर अज़ा है, आज़ादारी के लिए इसने अपनी पहचान बनाई, ज़ायरीन की तरफ से शुक्रिया अदा करते हुए सिपाही हुसैनी भनौली सादात की खिदमत में गुजारिश कर रहा हूँ, आइए दिल खराश नवा और बीबी की बारगाह में पेश करें। सच है किसी घर में कोई मरता है तो दुनिया पुरसा देने के लिए जाती है, लेकिन जिसने चक्कियाँ पीस के पाला था वो अपने लाल हुसैन का पुरसा लेने के लिए आती है। जब किसी घर में कोई मर जाए दुनिया गम बांटने को जाती है। हाय कितनी गरीब है ज़हरा, पुरसा लेने भी छक के आती है। दुखियारी ज़ैनब के लबों पर था लोहा, ऐ अब्बास तेरी ज़ैनब बेपर्दा है। दुखियारी ज़ैनब के लबों
بہت کھینچا تو دور دکھیاری زینب کے لبوں پر تھا لوحہ، اے عباس تیری زینب بے پردہ ہے۔ دکھیاری سنیں گے مومنین، صدائے ماتم پیش کر رہا ہوں، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ لے جاتے ہیں قید، لے جاتے ہیں قید مجھے کر کے ادا، اے عباس تیری زینب بے پردہ ہے۔ دکھیاری زینب کے سنیں شہزادی زینب کے بہن، سنیں عزاداران مدینہ کربلا ہے، دکھیاری زینب کے سورج نے جس کو میں دیکھا، سورج نے جس کو نہ دیکھا بے پردہ، اس کو ننگے سر دیکھے گی اب دنیا۔ وقت یہ کیسا غربت کا مجھ پر آیا، اے عباس تیری زینب بے پردہ ہے غازی ہے غازی ہے غازی ہے۔ سنیں پرسہ پیش کریں عزاداران مظلوم کربلا۔ جناب زینب بیان کر رہی ہیں، میرے غازی جب سے تو فرات پر جا کے سویا، زینب کے سر سے ردا چھین لی گئی۔ اے میرے غازی جب سے تو فرات پہ جا کے سویا، زینب کو تازیانے مارے گئے۔ سنیں عزاداران مظلوم کربلا، اے عباس تیری تو جب سے دریا پہ جا کر سویا ہے، سارا کنبہ خون کے آنسو رویا ہے۔ جل گئے خیمے چھن گئی چادر گھر اجڑا، اے عباس تیری زینب بے پردہ ہے غازی ہے غازی ہے غازی ہے غازی۔ دکھیاری زینب کے لبوں پر پرسہ پیش کریں جوانوں، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ ہے دکھیاری زینب 18 بھائیوں کی بہن زینب بیان کر رہی ہے، سنیں۔ جس کے 18 بھائی تھے وہ ہے، جگی بن کر جاتی ہے در در ٹھوکے، مجھ کو مقدر نے کر ڈالا ہے تنہا، اے عباس تیری جب سے سنا ہے۔ اور یہ بند سنیں عزاداران مظلوم کربلا، جیسے جیسے بازار شام قریب آ رہا تھا، شہزادی کو غازی بہت یاد آتا تھا۔ سنیں بند پیش کرتا ہوں۔ جب سے سنا ہے آنے والا ہے بازار، درد کی چلتی ہے میرے دل پر تلوار، وقت ہے تیری بہنا کے مر جانے کا، اے عباس تیری زینب بے پردہ ہے غازی ہے۔ پرسہ پیش کریں عزاداران مظلوم کربلا، صدائے ماتم پیش کر رہا ہوں۔ جناب زینب بیان کر رہی ہیں، سنیں جوانوں۔ میں ایک دن جس کوفے کی شہزادی تھی، جاتی ہوں اس شہر میں بن کر کے قیدی، اے غازی اب پھٹ جائے گا دل میرا، اور صدائے ماتم کا آخری بند پیش کر رہا ہوں، سنیں عزاداران مظلوم کربلا۔ ماں اور بیٹی کی غربت سنیں، آخری بند پیش کر رہا ہوں صدائے ماتم کا۔ ایک جیسی ہے ماں اور بیٹی کی غربت، دونوں کو دربار تلک لائی قسمت، فرق ہے اتنا پردے میں تھی ماں زہرا، اے عباس تیری زینب بے پردہ ہے غازی ہے غازی، اور مکتب پیش کر رہا ہوں صدائے ماتم کا۔
حشر کا منظر تھا اس دام، رو کے علی یہ کہتی تھی زینب جس دام، سر ہے کھلا بالوں سے چھپایا ہے چہرہ، تھوڑا قریب ہے عزاداران مظلوم کربلا، ایک نوحہ پیش کرنے جا رہا ہوں اس غمزدہ بچی کے حوالے سے جس کے رونے پر یا تو تماچے مارے گئے یا تازیانے مارے گئے۔ عزاداروں، جب شمر اپنے لشکر کو سیراب کر رہا تھا، جناب سکینہ اس امید سے شمر کے پیچھے پیچھے چلی جا رہی تھی کہ شاید شمر اپنے لشکر کو سیراب کرنے کے بعد تھوڑا سا پانی مجھے دے دے۔ میں نے ایک عالم دین سے یہ روایت سنی ہے کہ شمر آگے آگے ہے، جناب سکینہ پیچھے پیچھے ہے۔ ایک شکی کی نظر جناب سکینہ پہ پڑی، اس نے پتھر اٹھایا، جناب سکینہ کی جانب پھینکا، وہ پتھر آگے جناب سکینہ کے گھٹنے پہ لگا، بچی منہ کے بل زمین پر گر گئی اور فریاد کرنے لگی، ہائے میرا چچا، ہائے میرا بابا۔ عزاداران مظلوم کربلا، اسی اسنا میں شمر اس بچی کے قریب آیا، کہتا ہے سکینہ پانی پیو گی؟ جناب سکینہ کہتی ہے ہاں شمر تھوڑا سا پانی دے دے۔ قیامت ہو گئی عزاداروں، شمر نے مشکیزے کا دہانہ کھولا، بچی کو دکھا کے پانی زمین پر پھینک دیا، بچی تڑپتی رہی۔ نوحہ پیش کرتا ہوں جوانوں، سنیں انشاءاللہ مصاب ہوں گے، خدا آپ کی بہنوں کو سلامت رکھیں۔ سنیں نوحہ پیش کرتا ہوں۔ شمر نے خاک پہ دکھلا کے جو پھینکا پانی، شمر نے خاک پہ دکھلا کے جو پھینکا پانی، دیکھتی رہ گئی معصوم سکینہ پالی۔ جوانوں سنیں، قیامت کا بند پیش کر رہا ہوں، خدا آپ کی بہنوں کو سلامت رکھے، پرسہ پیش کریں۔ خاک پہ دکھلا کے جو پھینکا پانی، ارے خون آنکھوں میں اتر آیا یتیمہ روئی، اپنی غیبت پہ تڑپ کر کے وہ دکھیا روئی، کر کے رخ دیر تلک جانب دریا روئی۔ ارے یاد سکا کی بہت آئی سکینہ روئی، بیت پیش کرتا ہوں، سنیں جوانوں انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ سکینہ روئی، رو کے دیتی تھی صدا، دیکھ لو کہ امو ایک قطرے کے لیے کھاتی اٹھا گئے امو۔ شمر نے خاک پہ دکھلا کے جو پھینکا پانی، شمر نے خاک پہ دکھلا کے جو پھینکا پانی۔ جوانوں سنو، خدا آپ کی بہنوں کو سلامت رکھے۔ جناب سکینہ اپنے بھیا سجاد سے پیاس کی قسمیں پوچھ رہی ہیں، بھیا پیاس کتنے قسم کی ہوتی ہے؟ میرا بیمار امام تڑپ کے کہتا ہے بہن جب انسان کو پیاس لگتی ہے تو زبان خشک ہونے لگتی ہے۔ کہا بھیا اور؟ کہا جب پیاس اور زیادہ بڑھتی ہے تو آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگتا ہے۔ کہا بھیا اور؟ کہا بہن جب پیاس حد سے زیادہ گزرتی ہے تو ہڈیوں سے چٹکنے کی آواز آنے لگتی ہے۔ جناب سکینہ بیان کر رہی ہیں، سنیں عزاداران مظلوم کربلا۔ ارے کیفیت پیاس کی کیسی تھی کوئی کیا جانے، کتنی شدت سے وہ پیاسی تھی یہ اللہ جانے، پیاس کی کون سی منزل پہ تھی دکھیا جانے۔ ارے یہ تو بس بالی سکینہ کا کلیجہ جانے، یہ تو بس بیت پیش کرتا ہوں، سنیں صاحبان اولاد موجود ہے۔ کا کلیجہ جانے۔
शिमर जो देता था तो डर जाती थी। शिमर ने खाक पे दिखला के जो फेंका पानी, शिमर ने खाक पे दिखला के जो फेंका पानी। जवानों सुनो, क़यामत का बंद पेश कर रहा हूँ, शर्मा के गिरिया ना करें। मेरा 6वां इमाम कहता है, जब भी मेरे जद हुसैन के मसाइब सुनो तो ऐसे रो जैसे एक माँ अपने जवान बेटे के लाशे पर गिरिया करती है। अज़ादारान मज़लूम करबला जनाब सकीना इस उम्मीद से शिमर के पीछे पीछे है कि शायद शिमर अपने लश्कर को सैराब करने के बाद थोड़ा सा पानी दे दे। सुनेंगे उस बच्ची के साथ शिमर ने जुल्म क्या किया है। अरे जिसने बालों को पकड़ कर के तमाचे मारे, अरे जिसने बालों को पकड़ कर के तमाचे मारे, दोनों कालों की लबे चीर के छीने बुंदे, जिसने बरसा सुने जनाब सकीना की कैफियत है ज़दारान मदीना की। मुसलसल दुर्रे, अरे खाली कूजे को लिए आई जब उसके आगे, खाली कूजे सुने शिमर जनाब सकीना से क्या कहता है। आई जब उसके आगे, दरिया कहता था सकीना से न मांगो पानी, प्यास कहती थी बस अब जल्द पिला दो पानी। शिमर ने खाक पे दिखला के जो फेंका पानी, शिमर ने खाक पे दिखला के जो फेंका पानी। औलाद वालों, खुदा तुम्हारी बेटियों को सलामत रखे। शिमर जनाब सकीना को बार बार घुड़कियाँ दे रहा है। जनाब सकीना शिमर के पीछे पीछे चली जा रही है। सुने बंद पेश करता हूँ। अरे सामने शिमर के लेकर के गई जब कूजा, डांट कर बाल सके लाख वो जालिम बोला, पहले सैराब सुनो शाम का लश्कर होगा, अरे फिर ये उम्मीद दिलाई कि तुम्हें भी दूंगा। फिर ये सुने जनाब सकीना को पानी मिला कि नहीं मिला। सुने मैं बैत पेश करता हूँ। अपने हैवानों को जालिम ने पिलाया पानी, और यतीमा को दिखा करके बहाया पानी। शिमर ने खाक पे दिखला के जो फेंका पानी, शिमर ने खाक पे दिखला के जो फेंका पानी। जवानों, नोहे का आखिरी बंद पेश कर रहा हूँ। जब जनाब सकीना को कोई उम्मीद न रही कि अब शिमर मुझे पानी देगा, शिमर जनाब सकीना से आके कहता है, सकीना मैंने सुना है तुम्हें तुम्हारा चचा बहुत चाहता, ज़रा अपने चचा को आवाज़ लगाओ। सुने अज़ादारान मज़लूम करबला गुरबत जनाब सकीना। अरे आस जब तोड़ दी बच्ची की सितमगारों ने, एक जुल्म किया बढ़ के जफाकारों ने, खींच कर बालों से बेकस को गुनहगारों ने, अरे जोर से फेंक दिया खाक पर बदकारों ने। जोर से सुने जनाब सकीना को खाक पे फेंकने के बाद शिमर क्या कहता है। कारों ने, और ये कहने लगे आवाज लगा उसको, जिस दिलावर की दुलारी हो बुला उसको। शिमर ने खाक पे दिखला के जो फेंका पानी, शिमर ने खाक पे दिखला के जो फेंका पानी, शिमर ने खाक पे दिखला के जो फेंका पानी। मोमिन की फरमाइश पे फिर से ये बंद पेश करता हूँ। सुने अज़ादारान मज़लूम करबला। अरे आस जब तोड़ दी बच्ची की सितमगारों ने,
ارے زور سے پھینک دیا خاک پہ بدکاروں نے، زور سے پھینک دیا خاک پہ بدکاروں نے، اور یہ کہنے لگے آواز لگا اس کو جس دلاور کی دلاری ہو بلا اس کو، شمر نے خاک پہ دکھلا کے جو پھینکا پانی، شمر نے خاک پہ دکھلا کے جو پھینکا پانی۔ جوانوں نوحے کا مقطع پیش کر رہا ہوں۔ آج تک کوئی عالم، کوئی راوی، کوئی روایت یہ نہیں بتاتی کہ جناب سکینہ پیاسی کتنا تھی، اور کوئی روایت یہ بھی نہیں بتاتی کہ شہزادی سکینہ کو کربلا سے شام تک کتنے تماچے مارے گئے۔ سنیں مقطع پیش کرتا ہوں۔ ارے وہ مصائب، وہ قیامت، وہ مصیبت واعظ، آئے تھی عجب دختر شبیر کی حالت وائز، ارے لے گئی قبر تلک پیاس کی شدت باعث، لے گئی بات پیش کرتا ہوں سنیں۔ پیاس کی شدت واعظ، آج تک مجھ کو روایت میں کہیں یہ نہ ملا، پانی کب اور کہاں بالی سکینہ نے پیا، شمر نے خواب پہ دکھلا کے جو پھینکا پانی۔ عزاداران ظلم کربلا، ایک نوحہ پیش کر رہا ہوں۔ جب جناب امام حسین اپنے بھتیجے کا لاشا مقتل سے خیمے میں لے کر آئے، ساری بیبیوں نے سر و سینہ پیٹ کے گریہ وزاری کرنا شروع کیا۔ ایک بی بی ہے جو لاش کے قریب بیٹھ کے بیان کر رہی ہے، میرے والی یہ رنڈاپا کیوں کر کٹے گا۔ سنیں عزاداران مظلوم کربلا، نوحہ پیش کرتا ہوں، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ بولو صاحب، آنکھیں کھولو صاحب، لاش قاسم پہ یہ کمران نے کہا رو رو کر، کچھ تو بولو صاحب، آنکھیں کھولو صاحب، لاش قاسم پہ یہ کمران نے حضرات انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ ایک شب کی دلہن اپنے والی و وارث کے لاشے پہ بیٹھ کے بیان کر رہی ہے، اے میرے والی یہ رنڈاپا کیوں کر کٹے گا۔ سنیں، اتنا بتلاؤ مجھے چھوڑ رہے ہو کس پر، کچھ تو بولو صاحب، آنکھیں کھولو صاحب، لاش قاسم پہ یہ کمران نے کہا رو رو کر، سنیں یہاں سے بند پیش کرتا ہوں۔ یہ مقدر میرا کس موڑ پہ لایا مجھ کو، لاشا نوشاہ کا ٹکڑوں میں دکھایا مجھ کو، بیوہ بس ایک ہی پل میں ہے بنایا مجھ کو، میری مہندی بھی نہ چھوٹی تھی رلایا مجھ کو، اتنے کم سن میں گرا
کیوں مجھ پر کچھ تو مجھ کو معلوم نہیں تھا، مجھ کو معلوم نہیں تھا. سنیں گے حضرات انشاءاللہ مسائل ہوں گے. آنکھیں کھولو مجھ کو معلوم نہیں تھا کہ اجڑ جاؤں گی، درد میں رنج و مصیبت میں پڑ جاؤں گی، اپنے والد سے بس ایک پل میں بچھڑ جاؤں گی، جیتے جی قبر مصائب میں گڑ جاؤں گی، میرے سرکار رنڈا پائے کٹے گا کیوں کہ کچھ تو بولو اور یہ بند سنیں لاش قاتل لاش قاتل پر آنکھیں کھول بدنصیبی میری ہر موڑ پہ تڑ پائے گی، کوئی دلہن مجھے دیکھے گی تو گھبرائے گی، ہر سہاگن میرے ساتھ ایسے بھی کترائے گی، موت مانگوں گی مگر موت نہیں آئے گی، راستہ موت کا دیکھوں گی جیوں گی کیونکہ کچھ تو بولو صاحب، آگے بولو صاحب، پرسہ پیش کریں انشاءاللہ مسائل ہوں گے. پہ یہ کبرا نے کہا رو رو کر آنکھیں کھولو سنیں بند پیش کرتا ہوں. میرے والی میری قسمت نہ سنورنے پائے، آپ کی کوئی بھی خدمت میں نہ کرنے پائی، ہائے میں آپ سے پہلے بھی نہ مرنے پائی، قبر میں آپ کے ہاتھوں نہ اترنے پائی، بس یہی سوچ کے چلتا ہے جگر پہ خنجر، کچھ تو بولو صاحب. اور آخری بند پیش کر رہا ہوں نوحہ کا سنیں زبان لاش قاتل میں یہ کبرا نے کہا آخری بند رو رو کر کچھ تو بولو، آنکھیں کھولو صاحب، بین فاطمہ کبرا نے کیے باویلا، بجھ گئے سب میری قسمت کے دیے واویلا، اب جیوں میں تو جیوں کس کے لیے واویلا، کون اب دل کا میرے زخم سیے واویلا، آپ کی لاش پہ آئی ہوں سوالی بن گئے، کچھ تو بولو. اور مکہ پیش کرتا ہوں نوحہ کا سنیں حضرات. سنیں مکتب پیش کرتا ہوں. آنکھیں کھولو لاش نوشاہ پہ
جائز تھا دلہن کا نوحہ، مجھ کو قسمت نے عجب موڑ پہ لا کر چھوڑا، ٹکڑے ٹکڑے ہوا مقتل میں بدن والی کا، مجھ کو شادی میں رنڈاپے کا ملا ہے تحفہ، لکھ اٹھی اب میری تقدیر میں اجلی چادر، کچھ تو بولو حضرات مومنین کی کافی فرمائش ہے، میں جلدی جلدی وہ فرمائش پوری کر دیتا ہوں، تھوڑی دیر کے لیے آپ سب خاک پہ بیٹھ جائیں، شام غریبہ کا منظر ہے وہ پیش کیے دیتا ہوں۔ عزاداران مظلوم کربلا، آپ خاک پر بیٹھ گئے، اسی خاک پر شام غریبہ زینب و کلثوم بیٹھی ہوئی تھی، اسی خاک پر حسین کی 4 سالہ یتیمہ بیٹھی ہوئی تھی۔ عزاداران مظلوم کربلا نوحہ پیش کرتا ہوں، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ عزاداروں شام غریبہ کا وہ منظر آپ کے درمیان پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اکثر آپ شام غریبہ میں ذاکروں سے سنتے ہیں کہ اس شام کو غریبوں کی شام کہا جاتا ہے، اس شام کو بیواؤں کی شام کہا جاتا ہے، اس شام کو یتیموں کی شام کہا جاتا ہے۔ اولاد والوں آؤ ایک یتیم بچی کی مصیبت سنو کہ جس کے دامن میں آگ لگی ہے، کانوں کی لبیں پھٹی ہوئی ہے، کانوں سے خون جاری ہے، مقتل کی طرف بابا، او میرے غریب بابا، او میرے مظلوم بابا کہتی چلی جا رہی ہے۔ ایک نشیب سے آواز آئی، اولاد والوں سنو وہ نشیب سے آواز کیا آئی ہے، نوحہ پیش کرتا ہوں، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ شام غربت ہے، دھواں پھیلا ہوا ہے، ہر طرف بن میں اندھیرا چھا گیا ہے، ایک یتیمہ جس کا دامن جل چکا ہے، خون کانوں سے مسلسل بہہ رہا ہے، ہائے ماما کہہ کے روتی جا رہی ہے، اور مقتل سے صدائیں آ رہی ہے، یا بنیا یا سکینہ، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ ہاں میری جان سکینہ، ہر طرف جنگل میں چھایا ہے اندھیرا، تو کہیں بن میں بھٹک جائے نہ رستہ، میری اس آواز کا لے کے سہارا، اے میری بیٹی میری جانب چلی آ، عرصہ پیش کریں عزاداران مظلوم کربلا، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ اے یتیمہ اے میری غمخوار آجا،
वालों इंशाल्लाह मसाब होंगे। जनाब सकीना की गुर्बत सुने। तू यतीमी तू यतीमी में सताई जा रही है, बाप से दूरी तुझे तड़पा रही है, और उस पर ये कयामत का सितम है, तू तमाचों पे तमाचे खा रही है। जवानों सुनो, यहाँ से बंद। जनाब सकीना नशेब में पहुंच चुकी है। अपने बाबा को किसान में जनाब सकीना देखती है। सुने, बंद पेश करता हूँ। अपने दिल की कुछ तो मैं हसरा निकालूं, जुल्म से कुछ देर ही तुझको बचा लूं। ये मेरा सीना तीरों से भरा है, आ तुझे मैं अपने पहलू में सुला लूं। सुने अज़ादारान मज़लूम करबला, जनाब सकीना नशेब में पहुंच चुकी है। अपने बाबा को किस हाल में देख रही है। सुने औलाद वालों, बाप के नजदीक पहुंची जब यतीमा, हो गई हैरान था मंज़र ही ऐसा, देर तक तो ये समझ पाई न दुखिया, लाश पे है तीरिया तीरों पे लाशा, चीख के रोने लगी वो गम की मारी, बाप के तलवा पे मूरत पुकारी। बाबा बाबा आप क्या बिछड़े, कयामत आ गई है, जुल्म है जोरो जफा है बेबसी है, आग है जलते हुए फैले है बाबा, खौफ से सहमे हुए बच्चे हैं बाबा। बेरिदा बे आसरा अहले हरम है, जालिमों के ताजियाल और हम हैं। नफस हमको सताया जा रहा है, जिसका जी चाहे वो आके मारता है। औलाद वालों, खुदा तुम्हारी बेटियों को सलामत रखे। जनाब सकीना नशेब में पहुंच चुकी है। अपने बाबा के लाशे से मुखातिब होकर कहती है, बाबा इजला बता दो, क्या जिसका बाप दुनिया से गुजर जाता है उसके रुखसारों पर तमाचे मारे जाते हैं? बाबा असरे आशूर आपसे पूछती थी ना, यतीमी कहते किसे हैं? आप ये कह के टाल दिया करते थे, सकीना तेरा सिन कम है, लफ्ज़ यतीमी बहुत बड़ा लफ्ज़ है। जनाब सकीना लाश इमाम हुसैन से मुखातिब होकर कहती हैं, बाबा सुनोगे मुझे यतीमी का एहसास कब हुआ? जब शिमर ने आके मुझे पहला तमाचा मारा। बाबा जनाब सकीना कहती है, बाबा सुनोगे मुझे यतीमी का एहसास कब हुआ? जब शिमर ने आके मुझे पहला तमाचा मारा। औलाद वालों सुनो, जनाब सकीना लाश इमाम हुसैन से मुखातिब है, कहती हैं, बाबा सुनोगे मुझे शिमर ने किस तरीके से मारा है? मेरे बालों में हाथ डाला बाबा, फजा में बुलंद किया और ऐसा रुखसार पे तमाचा मारा। बाबा सताया जा रहा है,
जी चाहे वो आके मारता है। सुना जनाब सकीला को यतीमी का एहसास कब हुआ है? ना तसल्ली ना दिलासा दे रहा है, जो भी आता है वो ईज़ा दे रहा है। क्या यतीमी का यही मतलब था बाबा, आपका कातिल मुझे मारे तमाचा, उठ के देखो मेरी हालत क्या हुई है, आपकी प्यारी सकीना रो रही है, हाय रो रही है, हाय रो रही है, हाय। ऐ नदीम उस गम ज़दा के बैन सुन के, लाश सरवर की तड़प उठी ज़मीं पे, दी सदा शहले ये वाक़ई इम्तिहा है, सब्र कर बस सब्र कर ऐ मेरी दुख्ते। सरवराना मज़लूम करबला, आपने निमो सिपाही हुसैनी भनौली सादात से दिलखराश नौहे समात किए। यकीनी तौर पर आपकी आंखें नमनाक हैं, दिल रो रहा है। आपके सामने दो ताबूत आ रहे हैं ज़ियारत के लिए। एक पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आका हसन का, जिनकी आप ज़ियारत करेंगे। खुदा आपको कोई गम न दे सिवाय गम इमाम मज़लूम करबला के। मुझसे कहा गया है कि मैं ज़ियारत के लिए ताबूत जो चंद लम्हों में बस आएगा, आप ज़ियारत करेंगे, मातमी दस्तासी नज़र निकल लेगा। आले मोहम्मद के यहाँ खुशियाँ कम हैं, गम ज़्यादा है। आपने सी गमे का एक मंज़र मातमी दस्ते से समात कर लिया। 4 बरस की यतीमा के रुखसार पे तमाचों के निशान है, जो रो के कहती है हाय बाबा, हाय बाबा। बाबा यतीमी इसी को कहते हैं कि रुखसार पे तमाचे मारे जाएं। बाबा, इस घर से कभी कोई खाली हाथ नहीं लौटा। जिसने भी सवाल किया उसका सवाल पूरा किया गया। अजीज़ों, पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस घर में, जिस दहलीज़ पर सलाम करने आते थे, उस घर पे आग और लकड़ियाँ लाई गई, उस घर को जलाया गया। बतूल की पसलियाँ टूटी, सिसकियाँ लेके कहती थी बाबा, आपके बाद उम्मत ने वो जुल्म किया है कि अगर दिन पर पड़ते तो रात की तरह स्याह हो जाते। बाबा, अगर पहाड़ों पे पड़ते तो पहाड़ से अंग्रेज़ा हो जाते। बाबा, आपकी बेटी को सताया गया। अजीज़ों, पसलियाँ टूटी। मैं कहता हूँ फिर आपसे कि इस घर में खुशियाँ कम हैं, गम ज़्यादा है। कोई ऐसा जनाजा देखा आपने जो रात की तारीकी में निकला हो? छोटे छोटे बच्चे उस जनाजे पर रो रहे हों, वो भी खुल के न रो सकें। बेटी सिसकियाँ ले रही थी तो एक बहादुर ने बाजू को पकड़ा था तो उसकी सिसकियाँ हिचकियों में बदल गई थी। वो जिसके बाजू पकड़े थे उसका नाम ज़ैनब है, और जिसने बाजू पकड़ा था उसका नाम अली है। अजीज़ों, बेटी अपनी माँ का गम कर रही थी कि तारीख़ कहती है आका अमीरुल मोमिनीन के सर पर ज़रबत लगी। अब बेटियों ने बाप का मातम करना शुरू किया। बेटियां बाप का गम न भूल पाई थीं कि भाई हसन को जहर दे दिया गया। भाई के जिगर के टुकड़े गिरने लगे। बहनें वाह मोहम्मदा वाह लिया के नारे बुलंद कर रही थीं। हसन का जनाजा घर से निकला तो जनाजे पे इतने तीर बरसाए गए कि जनाजा वापस घर को आया। किसी ने आके कहा, बीबी तेरे गरीब भैया का जनाजा वापस आ रहा है। ज़ैनब सरोसीना पीट के कहती है, हाय मेरा मज़लूम भैया। अभी तो ज़ैनब भैया हसन का गम न भूल पाई थी
کہ مقتل میں بھائی کے لاشے کے قریب کھڑی کہہ رہی تھی کیا تو ہی میرا بھائی حسین ہے کہ جس کا لاش پہ اتنے تیر اور اتنے زخم تھے کہ بھائی خون میں نہایا ہوا تھا، مگر غربت کا عالم یہ ہے کہ بھائی بے کفن تھا، بہن کے سر پہ چادر بھی نہیں تھی۔ ایک فقرہ کہتا ہوں، اے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا تابوت یہ سوگوار اپنے کاندھوں پہ اٹھا کے ماتم کر رہے ہیں، لیکن ذرا کربلا آ جائیے اور آ کے دیکھیے جس نواسے کی ناز برداری کی تھی وہ صبح سے لے کر عصر عاشور تک جنازے اٹھاتا رہا۔ وہ اپنے ساتھ ایک 4 برس کی بیٹی کو لایا تھا۔ بس ایک فقرہ کہہ دوں گا، اسی پہ تابوت آ جائے گا۔ مجھے یقین ہے کہ آپ تھکے ہوئے ہیں۔ سپاہی حسینی بھنولی سادات، دن میں آپ نے ماتم کیا، میں ساتھ میں تھا، آپ شرکت کیا، آپ آرام کر لینا، لیکن 4 برس کی بچی کی زندان میں کیفیت یہ ہے کہ وہ جس رخ لیٹتی ہے اس کا چیخ نکل جاتی ہے، اس لیے کہ رخسار اتنا زخمی ہے کہ اب تو خاک پہ بھی اسے نیند و سکون نہیں ملتا ہے۔ وہ سانس لے کے کہتی ہے بھیا، میں ایک فقرہ کہہ دوں، اگر آپ نے احساس کر لیا تو گھروں تک روتے ہوئے جائیے گا۔ جب یہ دونوں جنازوں کے قریب جائیے گا تو اتنا کہیے گا، واہ غربتا، واہ محمدہ، واہ فاطمہ، اللہ اکبر۔ بڑی غربت اور مظلومیت ہے۔ میں اس 4 برس کی بچی کے مصائب سن رہے تھے، بالکل اسی سے متصل ہو کے صرف ایک فقرہ کہتا ہوں، بس کیفیت کا اندازہ لگا لیجئے گا، گھروں تک روتے ہوئے جائیے گا۔ آپ کو پتہ ہے سکینہ جب کربلا میں عصر عاشور تھی تو اس کی کیفیت یہ تھی کہ جب عباس کے قریب گئی تھی تو مشق لے کے دوڑتی بھی آئی تھی۔ زندان میں پتہ ہے بی بی دیوار کا سہارا لے کے چل رہی ہے، پسلیاں اتنی ٹوٹی ہوئی ہیں کہ بھیا سجاد سے کہہ رہی ہے، بھیا پیاس کی پہچان کیا ہوتی ہے، اللہ اکبر۔ ایک فقرہ اور کہہ دوں کہ اس بی بی کا بابا زندان میں اپنے بابا کو یاد کر کے روتی ہے اور یہ کہتی ہے، بابا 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 کب آؤ گے بابا؟ بابا سکینہ انتظار کر رہی ہے۔ اے زہرا بابا پہ روتی تھی دن رات، تو بی بی امت نے آ کے یہ کہا تھا یا تو دن میں رویا کرو یا رات میں رویا کرو۔ سکینہ زندان میں روتی ہے تو سپاہی آ کے یہ کہتے ہیں، اس سے کہہ دو کہ یہ خاموش ہو جائے۔ سجاد سے رو کے کہتی، بھیا کیا بابا پہ رونے بھی نہیں دیا جائے گا؟ کیا مظلوم بابا پہ آنسو بھی نہیں بہا سکتی؟ ارے کلیجہ پھٹ گیا۔ لو آپ کے سامنے آل محمد اور پیغمبر اکرم کا جنازہ آ رہا ہے، آپ تعظیم کے لیے کھڑے ہو جائیے اور آواز دیئے، اے پیغمبر اکرم، جس گھر کی ناز برداری کی تھی، آپ جس دہلیز پہ سلام کرنے جاتے تھے، آپ کی رحلت کے بعد اس گھر پہ آگ اور لکڑیاں لائی گئیں۔ آج یہ ماتمی دستہ اسی اجڑے ہوئے تاراک چمن کا ماتم کر رہا ہے۔ لیجئے علم مبارک آ گیا، تابوت آ گیا، ماتم کیجئے، سر و سینہ پیٹئے۔ اے حسین ابن علی، کائنات نے ایسا غریب نہ دیکھا، جیسی غربت کا عالم آپ کے ساتھ ہے۔ اللہ بیٹوں کے جنازے اٹھائے، کسی نے افسوس ظاہر نہ کیا، بھائی کے بازو اٹھائے، کسی نے افسوس ظاہر نہ کیا۔ 4 برس کی بچی رو کے کہتی تھی، نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا۔ اللہ اکبر۔ ایک زہرا جس کی پسلیاں ٹوٹی تھیں، ایک زہرا 4 برس کی جو زندان میں ضعیفہ نظر آنے لگی۔ لیجئے تابوت زیارت کے لیے لایا گیا ہے۔ آقا حسن کے جگر کے ٹکڑے تھے، حسین کی لاش کے ٹکڑے کیے گئے۔ ہائے پیغمبر اکرم، امت نے کیا خوب اجر رسالت ادا کیا ہے۔ جس گھر پہ آپ سلام کرنے آتے تھے اس گھر سے جنازوں کا سلسلہ ہے، مگر کوئی جنازہ اس گھر سے شان سے نہ نکل سکا۔ یہی وجہ تھی نواسی جب لوٹ کے آئی ہے تو نانا سے کہتی ہے، اے نانا بچ گئی شریعت، اے نانا بچ گیا دین، اے نانا بچ گیا اسلام، مگر اے نانا نواسی سے پوچھو گے نہیں کہ نواسی لوٹ کے آئی ہے تو ساتھ کیا لائی ہے؟ اے نانا جب کوئی پردیسی لوٹ کے آتا ہے تو تحفہ لے کے آتا ہے، زینب بھی اپنے ساتھ تحفہ لائی ہے۔ اے نانا نامحرموں کا مجمع نہ ہوتا تو زینب دکھاتی تازیانوں کے نشان ہیں، رسن کے نشان ہیں۔ اے نانا میں لائی ہوں تحفہ۔ زینب نے اپنے پاس سے خون آلود کرتا نکالا، نانا کی تربت پہ رکھ دیا، تربت نبوی لرزنے لگی۔ آواز دی زینب ہٹا لے اس کرتے کو، آواز دی
زینب نے اے نانا جس نواسے کو پیار کیا اس کا کرتا دیکھا نہ گیا، میں چند قدم کے فاصلے پہ تھی، میرا بھیا پیاسا ذبح کیا جا رہا تھا، میں ایک ایک کو آواز دیتی رہی، میرا بھیا غریب ہے، پیاسا ہے، مظلوم ہے، غریب الوطن ہے، صبح سے لاشیں اٹھا چکا ہے، میرے بھیا پہ رحم کھا، ماں نے چکیاں پیس کے پالا ہے۔ اللہ اکبر۔ پنجتن کی آخری فرد کربلا میں تھی جسے رلا رلا کے شہید کر دیا گیا۔ اے رونے والوں، میں ایک فقرہ کہہ دوں، اس کے بعد ماتمی دستے سے گزارش کروں گا، رہے جو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے، جو چل بسے تو یہ اپنا سلام آخر ہے، ایک الوداعی ماتم کر لینا۔ بہت روئے ہو، بہت ماتم کیا ہے، تھک گئے ہوگے، جاؤ جا کے آرام کر لینا، مگر علی کی بیٹیوں کو آرام نہیں ملا، بازاروں میں بے غیرتوں کے مجمع میں گھنٹوں کھڑی رکھی گئی ہیں، پنجوں کے بل سکینہ کھڑی رہتی تھی، بی بی کو غش آیا ہے۔ میں ایک فقرہ کہہ دوں اور اس کے بعد ماتمی دستہ سینہ زنی کرے گا۔ عزیزوں، آپ کو پتہ ہے، کبھی بھی آپ محسوس کیجئے گا کہ کبھی کسی کی بھائی کو بھی کسی بہن کے سامنے اس کے بھائی کا تانا نہ دیجئے گا، اس لیے کہ بہن بھائی کا تانا نہیں برداشت کر پاتی۔ بیٹیوں کو کبھی باپ کا تانا نہ دینا، بیٹیاں تانا برداشت نہیں کر پاتی۔ میں ایک فقرہ کہہ دوں، کلیجہ آپ کا پھٹ جائے گا۔ زینب کو زخم یہ نہیں تھا کہ بازو بندھے تھے، یہ زخم نہیں تھا کہ ہاتھ پسے گردن بندھے تھے، زخم یہ نہیں تھا کہ لینوں نے پتھر مارا، زخم یہ تھا کہ بازاروں میں یہ کہہ کے بلایا جاتا تھا، یہ علی کی بیٹیاں ہیں، یہ علی کی بیٹیاں ہیں، یہ علی کی بیٹیاں ہیں، یہ باغیوں کی بہنیں ہیں۔ اللہ اکبر۔ زینب کا کلیجہ پھٹ جاتا تھا۔ دربار میں بیبیاں کھڑی تھیں، یزید شراب کے نشے میں تھا، ملعون بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک مرتبہ یزید نے یہ کہا تھا کہ میں نے سنا ہے علی کی بیٹی بھی دربار میں آئی ہے۔ بی بی نے فضہ کے پیچھے اپنا سر چھپا لیا۔ ارے کیا سن لیا؟ میں نے پڑھ دیا مصائب، آپ نے سنا ہی نہیں۔ علی کی بیٹی نے فضہ کے پیچھے سر چھپایا۔ کون فضہ؟ جس نے دیکھا تھا کہ زینب کو کبھی سورج نے بھی ننگے سر نہ دیکھا ہو، جس کا عباس جیسا بھائی ہو، جس کا حسین جیسا بھائی ہو، وہ آج دربار میں سر چھپا رہی تھی کہ ایک مرتبہ کہتا میں نے سنا علی کی بیٹی آئی ہے۔ شمر تازیانہ لے کے آگے بڑھا، فضہ دوڑ کے آئی کہ خبردار آگے نہیں بڑھنا، یہ حسن کی بہن کے مصائب پڑھ رہا ہوں، پیغمبر اکرم جس کے تابوت کو کاندھا دیا اس کی نواسی کے مصائب پڑھ رہا ہوں، جسے ام المصائب کہا جاتا ہے۔ تاریخ کہتی ہے کہ شمر آگے بڑھا، فضہ سے کہتا فضہ ہٹ جاؤ سامنے سے۔ فضہ کہتی نہیں، میری لاش پر سے ہو کے گزرنا ہوگا، میں ہٹنے والی نہیں ہوں۔ میں نے دیکھا ہے کہ اس بی بی کا بابا کتنا احترام کرتا تھا، اس بی بی کے رسول اکرم کتنا احترام کرتے تھے۔ عزیزوں، وہ کہتا ہٹ جا سامنے سے۔ فضہ کہتی نہیں، میں نہیں ہٹوں گی، میری لاش پر سے ہو کے گزرنا ہوگا۔ نہیں مانا شیو، جس نے سکینہ کو تازیانے لگائے تھے، جس نے سکینہ کو تماچے مارے تھے، جس نے حسین کو پس گردن ذبح کیا تھا، اس نے فضہ کے ہاتھوں پہ تازیانہ مارا، فضہ کے ہاتھوں سے خون کا فوارہ چھوٹا۔ فضہ نے خون کو دیکھا، دربار پہ نظر ڈالی، دیکھا حبش کے سپاہی موجود تھے، کہ تمہاری غیرتوں کو کیا ہو گیا ہے؟ حبش کے سپاہیوں نے لہجہ پہچانا، کہا رے یہ تو میری شہزادی رہ چکی ہے۔ ان کی غیرتوں نے گوارہ نہ کیا، سب نے تلواریں نکال لی، دوڑے ہوئے یزید کے تخت کے قریب پہنچ گئے، یزید کو حلقے میں لے لیا کہ خبردار روک لے شمر کو، ایک قدم اگر آگے بڑھا تو اسی دربار میں خون کا دریا بہہ جائے گا۔ میں ایک فقرہ کہوں گا، اسی پہ ماتم یہ ماتمی دستہ کرے گا، دیکھتا ہوں آپ برداشت کیسے کرتے ہو۔ ایک مرتبہ حبش کے سپاہی کہتے ہیں کہ روک لے شمر کو، اگر ایک قدم آگے بڑھا تو اسی دربار میں خون کا دریا بہہ جائے گا۔ کیا اسے بھی علی کی بیٹیوں کی طرح لاوارث سمجھا ہے؟ اتنا سننا تھا کہ زینب نے آہستہ سے کہا اماں ہٹ جاؤ سامنے سے۔ نجف کا رخ کر کے کہا بابا علی تیری بیٹیوں کو لاوارث کہہ کے بلایا جا رہا ہے۔ ہائے قیامت آ گئی، جس کا عباس جیسا بھائی ہو، علی جیسا بابا ہو، حسنین جیسے بھائی ہو، آج بازاروں میں بے مقنع چادر ہے۔ واہ محمدہ، واہ غربتہ، واہ علیہ، واہ حسینہ۔ بلا سے لٹ کے اماں زینب مجھتے آئی ہے، کرب و بلا سے لٹ کے اماں زینب مجھتے، بھائی کو اپنے
भाई को अपने खो के अम्मा ज़ैनब मुज़्तै आई है। वो बला लुट के अम्मा मोमिनीन बानिए शबेदारी की तरफ से ये हुक्म है कि एक नौहा पेश कर दें फरमाइशी। मैं नौहा पेश करता हूँ। जब जनाब अली अकबर घोड़े से ज़मीन करबला पर आए, मदद के लिए अपने बाबा को पुकारा। मेरा मज़लूम इमाम लाश अली अकबर लेके खेमे में पहुँचा। जनाब ज़ैनब ने जनाब फ़िज़्ज़ा को हुक्म दिया, अम्मा फ़िज़्ज़ा ज़रा मादर अली अकबर को बुला लो, अपने जवान बेटे को देख ले। यह ख़बर सुनते ही जनाब फ़िज़्ज़ा मादर अली अकबर के खेमे में आए। क्या देखती हैं, कभी जनाब उम्मे लैला इस तरफ जाती हैं, कभी इस तरफ आती हैं, कभी आगे जाती हैं, कभी पीछे आती हैं। जनाब फ़िज़्ज़ा ने हाथों को जोड़ा, कहा शहज़ादी लैला क्या तलाश कर रही हो? शहज़ादी लैला तड़प के कहती हैं, अम्मा फ़िज़्ज़ा मेरी आँखों की बीनाई रुखसत हो गई, मुझे ख़ैमे का दर दिखाई नहीं देता। जनाब फ़िज़्ज़ा मादर अली अकबर को सहारा देकर लाश अली अकबर के करीब ला के बिठा देती है। ये दुखियारी माँ अपने जवान बेटे के लाशे पर क्या बयान करती है, नौहा सुने इंशाअल्लाह मसाब होंगे। कुछ सूझता नहीं है, नजर है धुआं धुआं, आता नहीं नजर की है, खैमे कदर कहाँ, फिजा सहारा दो की निकलती है मेरी जान, लेकर चलो वहाँ है मेरा नौजवान जहाँ, आए करीब लाश फर्जंद जब वो माँ सर पीट पीट कहती थी, मादर यही बयान, तेरा सेहरा ना देखा, तेरा सेहरा ना देखा, जवां की लाश पे ये बैर करती रह गई मादर, तेरा सेहरा ना देखा, तेरा सेहरा ना देखा, मेरी आँखों के तारे मेरे प्यारे अली अकबर, तेरा सेहरा ना देखा, तेरा सेहरा ना देखा। सुने ये बंद अज़ादारान मज़लूम करबला, एक माँ के दिल में क्या क्या अरमान क्या क्या तमन्नाएं होती हैं जब उसका जवान लाल होता है। हाय जनाब उम्मे लैला का अरमान अधूरा रह गया। सुने दिले मादर में 18 बरस से ये तमन्ना थी, मैं अपने हाथों से एक दिन तुझे दूल्हा बनाऊंगी, तेरी दुल्हन को मैं अपने कलेजे से लगाऊंगी, जो मन्नत मानी है मैंने वो सब मन्नत बढ़ाऊंगी, मगर क्या थी खबर रोऊंगी मैं तेरे जनाजे पर, पुरसा पेश करें अज़ादारान मज़लूम करबला जनाब उम्मे लैला को उनके कड़ियल जवान का। बड़े अरमान थे दिल में
بہت کچھ میں نے سوچا تھا، بلائیں لے کے آنکھوں سے لگاؤں گی تیرا سہرا، تیری بارات جب گھر سے چلے گی اے میرے بیٹا، تو میں عباس سے کہہ دوں گی پرچم کا کرے سایہ، مگر نہ جانے کس نے بد نظر ڈالی تیرے اوپر۔ جمع فرزند جمع فرزند سنیں گے حضرات، انشاءاللہ مصاب ہوں گے۔ جواں فرزند کو ماں باپ سے خالق نہ چھڑوائے، یہ منزل وہ ہے کہ دشمن کی آنکھوں میں بھی اشک آئے، کسی کا نوجوان بیٹا سے نہ سینے پہ نہ کھائے، ضعیفی میں جوان بیٹے کی میت باپ نہ لائے، ہمیں قسمت نے دکھلایا قیامت خیز یہ منظر۔ کہاں ہو عباس، اے عباس کہاں اے عباس کہاں ہو
अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका वला जद्दिका व अबीक, अस्सलामु अलैका वला उम्मिका व अखीक, अस्सलामु अलैका अबा अब्दुल्लाह वला रवाहिल्लती हल्लत बिफनाइक अलैकुम मिन्नी जमीअन सलामुल्लाहि अबदन मा बक़ियत व बक़ियल लैल वन नहार वला जअलहुल्लाहु आखिरुल अहद मिन ज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला असहाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम जमीअन शुहदाए करबला व सिराने करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौलाए गरीबुल गुरबा, अस्सलामु अलैका या मौलाए मुइनिज़ ज़ुअफ़ा वल फ़ुक़रा, अस्सलामु अलैका शम्स शुमूस व या नीस नफूस अय्युहल मदफून बिअर्ज़ तूस या अबुल हसन या अली इब्न मुसर्रज़ राज़िउल क़द्र वल क़ज़ा व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौलाना या साहिबल असर व ज़मान अलमान अलमान अलमान। अस्सलामु अलैका या मौलाए शरीक़ुल क़ुरआन, अस्सलामु अलैका या मौलाए खलीफ़तुर रहमान, अस्सलामु अलैका इमाम ज़मानिना हाज़ा अजलल्लाहु तआला फ़रजक व सहलल्लाहु तआला मख़रजक व ज़हूरक व जअलना मिन अवानिक व अंसारिक व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला। मैं मातम दस्ते से गुजारिश कर रहा हूँ सिपाही हुसैनी बनोली सादात उनकी खिदमत में मुंतज़मीन की जानिब से एक इजाज़त हदिया कबूल करें। मैं गुजारिश कर रहा हूँ ज़िम्मेदारान से अंजुमन सिपाही हुसैनी बनोली सादात, मैं अस्करी भाई आपसे गुजारिश कर रहा हूँ तमाम हज़रात इनकी खिदमत में हदिया पेश किया जाना है। हुसैनी यूथ फेडरेशन की जानिब से आए हुए तमाम ज़ायरीन मोमिनीन सब का शुक्रिया अदा किया जाता है जैसे तमाम में शरीक हुए। आप सबका हुसैनी यूथ फेडरेशन की जानिब से आए हुए तमाम ज़ायरीन मोमिनीन का शुक्रिया अदा किया जाता है कि आप इसे तमाम में तशरीफ़ लाए, इसे तमाम को अपने रौनक बख्शी। इंशाअल्लाह आइंदा साल इससे भी बेहतर अंदाज़ में ज़ाहिर सरकार सैयदुल शुहदा का एहतमाम होगा। शिरकत की आप तमामी मोमिन से गुजारिश होगी, किसी किस्म की कोई कमी रह गई हो तो उसके लिए माजरत। इंशाअल्लाह आइंदा साल तक के लिए इसे तमाम के इल्तवा का ऐलान किया जाता है। आइंदा साल इससे बेहतर अंदाज़ में तमाम होगा, शिरकत की गुजारिश हो।